गरूब इश्क लास्ट एपिसोड। फातिमा महसूस कर रही थी कि इब्राहिम ने सुबह से अभी तक एक बात भी नहीं की है, बिल्कुल खामोश है। उसकी बात का जवाब भी हाँ हूं में ही दे रहे थे। इसने खुशामदीद करके इब्राहिम को घर में बुलाया। जब से उन्होंने जिंदगी का सफर शुरू किया था, इब्राहिम फातिमा से कई बार कह चुके थे कि फातिमा, मेरे और तुम्हारे दरमियान जुदाई हतमी है। ये दिल अल्लाह का घर है और जब अल्लाह के अलावा कोई और इसके दिल पर कब्जा कर ले तो खुदा उनके दरमियान जुदाई डाल देता है। तुम लैला और मजनू की ही मिसाल ले लो। अच्छा, तो अब हम लैला मजनू हो गए? फातिमा भी हंसकर जवाब देती, हाँ, लैला और मजनू ही समझ लो। मैं मजनू हूं और तुम लैला। जिस दिन भी मैंने अपनी कुर्बतें तुम लोगों से खत्म कर ली, बस खुदा से मुलाकात नजदीक हो जाएगी। इब्राहिम भी मुस्कुराकर जवाब देते थे। फिर देखते कि फातिमा का मूड खराब हो रहा है तो कहते, मैं तुम्हारा दीवाना हूं फातिमा, लेकिन अपने ईमान के आगे तुम्हारी मोहब्बत को पैरों की जंजीर नहीं बना सकता। तुमसे मेरी मोहब्बत और मेरे जुनून का सर्टिफिकेट ये है कि आसमान पर भी तुम ही मेरे साथ रहोगी। दो मोहब्बत भरे दिलों के लिए आगोश अब इस दुनिया से कहीं ज्यादा मौजू है। मैं तुम्हारा वहां इंतजार करूंगा और वहीं हम दोनों मिलेंगे। सेहन में से कमरे में आकर भी इब्राहिम बेचैनी से कमरे में टहलते रहे। फातिमा चुपचाप किचन में आ गई। 2 कपों में चाय डालकर इब्राहिम के पास ले आई। हाँ जी, ये सपा का सबज ड्रेस आप पर कितना जचता है। इससे पहले मैंने आपको इस ड्रेस में इतना गौर से नहीं देखा। फातिमा ने मोहब्बत भरी निगाहों से सर से पैर तक इब्राहिम को देखते हुए कहा। फिर इब्राहिम को चाय का कप पकड़ाते हुए बोली, कब तक टहलते रहेंगे, बैठ जाएं। इब्राहिम ने कोई जवाब दिए बगैर हाथ के इशारे से कप लेने से मना किया और बड़ी बेदिली से दीवार से टेक लगाकर बैठ गए। अपना सर दीवार से टकाकर आंखें मूंद ली। फातिमा भी वहीं बैठ गई। कमरे में गहरा सकूत तारी था। मुस्तफा कमरे में सो रहा था। नन्ना महदी कमरे में खिलौनों से खेल रहा था। कुछ देर के बाद अपने किसी खिलौने को जोर से दीवार पर या कारपेट पर जोर से मारता तो कुछ लम्हों के लिए कमरे का सकूत टूट जाता। महदी खुश होकर जोर जोर से तालियां बजाता और इब्राहिम की तरफ भी देखता जाता, मगर इब्राहिम ने कोई ध्यान नहीं दिया। महदी ने जब देखा कि इब्राहिम कोई तवज्जो नहीं दे रहे तो इब्राहिम के पास जाकर खड़ा हो गया और अपना खिलौना इब्राहिम के सामने कारपेट पर मारकर दाद तलब करने वाले अंदाज में इब्राहिम की तरफ देखने लगा कि इब्राहिम भी तालियां बजाकर इसकी इस हरकत पर खुश हो। इब्राहिम इसके साथ इसी तरह खेला करते थे। इब्राहिम ने बड़ी बेतनाई से रुख दूसरी तरफ फेर लिया। फातिमा कभी इब्राहिम को और कभी महदी को देख रही थी। महदी भी जान छोड़ने वाला नहीं था। फिर इब्राहिम के सामने आकर खड़ा हो गया और इब्राहिम की गर्दन में झोलने लगा। इब्राहिम ने झटके से महदी को अपनी गर्दन से अलग करते हुए कहा, फातिमा, इसको यहां से ले जाओ। हाजी, क्या हुआ है? बच्चे के साथ ऐसे क्यों कर रहे हैं? कब से महदी आपकी तवज्जो चाह रहा है, मगर आप हैं कि। फातिमा ने बात अधूरी छोड़कर महदी को इब्राहिम की गर्दन से अलग किया। इब्राहिम ने भी कोई अक्सुल अमल न दिखाया। फातिमा ने देखा इब्राहिम की खूबसूरत आंखों में आंसू तैर रहे थे और इब्राहिम इंतहाई कर्ब के आलम में अपने होंठ काट रहे थे। फातिमा का दिल लरस गया। तो क्या इब्राहिम इस बार? फातिमा ने इस वक्त कुछ भी पूछना या कहना मुनासिब न समझा और महदी को लेकर वहां से हट गई, मगर ध्यान इब्राहिम की तरफ ही था, जिन पर गहरी खामोशी छाई हुई थी। ऐसा लग रहा था इनका ज़हन, रूह दोनों इस वक्त यह नहीं है। फातिमा इब्राहिम की रात वाली बातों पर गौर कर रही थी। बाहर गेट पर दस्तक हो रही थी। ड्राइवर गाड़ी ले आया था। इब्राहिम अपनी जगह से उठे और बहुत ही पुरसुकून अंदाज में कदम बढ़ाते हुए कमरे की दहलीज को पार करके सेहन में आ गए। कमरे के बाहर के दरवाजे पर बनी मंडेर के किनारे पर अपने पैर टकाकर झुक के आहिस्ता आहिस्ता अंदाज में अपने बूट के बंद बांधने शुरू किए।
हालांकि इससे पहले गाड़ी में बैठ जाने के बाद अपने बूटों के बंद बांधते थे। मुस्तफा फातिमा की गोद में था। फातिमा की तरफ देखे बिना झुककर मुस्तफा के माथे को चूमा। महदी जो इब्राहिम के गिर्द घूम रहा था और कभी उचक उचक कर इब्राहिम का बैग कंधे से खींचकर लेने की कोशिश कर रहा था। इब्राहिम ने महदी को गोद में लेकर प्यार किया। फिर नन्हे महदी के गाल को थपथपाते हुए कहा, महदी जान, तुम तो रोज बरोज इतने गोल मोटोल होते जा रहे हो। कुछ तो अपनी अम्मी का ख्याल करो, वो कैसे तुम्हें बड़ा करेंगी, उनसे तुम नहीं संभले जाओगे। फातिमा इब्राहिम के जुमले पर गौर कर रही थी। इब्राहिम ने यह नहीं कहा था कि हम कैसे तुम्हें बड़ा करेंगे, बल्कि सिर्फ अम्मी का लफ्ज इस्तेमाल किया। इब्राहिम ने न ही फातिमा से कोई बात की और न ही खुदा हाफिज कहा, बस एक सरसरी सी निगाह फातिमा पर डाली। फातिमा इन निगाहों को कोई नाम न दे सकी, हसरत, अजनबियत या फिर फिक्रमंदी। पहले इब्राहिम जब गाड़ी में बैठते थे तो गाड़ी में से सर निकालकर गाड़ी से हाथ हिलाते रहते थे और फातिमा भी आंसू पूंछती गाड़ी के जाते हुए हाथ हिलाती रहती, मगर आज ऐसा कुछ भी ना हुआ। इब्राहिम पुरसुकून अंदाज में कदम उठाते गाड़ी में बैठ गए। इब्राहिम, आपकी बेदार रूह में जो सुकून हलवत गजी है वो आपकी लैला पर आश्कार हो चुका है। आपकी लैला आपके और आपके ईमान के दरमियान से हटती है। खुदा आपको आपकी आरजू तक पहुंचा दे। फातिमा नन्हे मुस्तफा को सीने से लगाए और महदी की उंगली पकड़े इब्राहिम की गाड़ी को नजरों से ओझल होते देखती रही। फातिमा, मेरी हस्ती, मेरी कायनात, मुझे माफ कर देना। तुम्हारी आंखों में आए आंसू मुझे परेशान कर देते हैं। अब उस दुनिया में हमारी मुलाकात होगी। अगर तुम समझ जाती कि शहादत की आरजू मुझे किस तरह तड़पाए रखती है। डरता हूं कहीं शहादत के दरवाजे बंद ना हो जाएं और मैं बंद दरवाजे के पीछे हसरत लिए खड़ा रह जाऊं। लब खामोश थे, लेकिन इब्राहिम और फातिमा के दरमियान दिल की जुबान से गुफ्तगू मुकम्मल हो चुकी थी। सब अपने घर वालों की हैरियत के लिए फोन कर रहे थे, मगर इब्राहिम का कोई फोन नहीं आया। फातिमा समझ रही थी कि इब्राहिम जानबूझकर फोन नहीं कर रहे। हफ्ता होने को आया था, मगर फातिमा की हर सुबह इस उम्मीद पर होती थी कि आज इब्राहिम का फोन आएगा, इब्राहिम वापस आएंगे। और फिर जब वो दिन भी ढल जाता और रात काली चादर पहने हर जगह फैल जाती तो फातिमा दुआ करती कि खुदाया इब्राहिम जहां भी हैं इन्हें हरियत से रखना। इब्राहिम को गए हुए आज 10 दिन हो गए थे। आज सुबह से हल्की हल्की बर्फ भी गिर रही थी। फातिमा मुस्तफा को नहलाने बाथरूम में ले आई थी कि बाहर गली के दरवाजे पर किसी के खचखचाने की आवाज आई। फातिमा धड़कते दिल के साथ दरवाजा खोलने के लिए शहर में आई। फातिमा ने जरा सा दरवाजा खोल के देखा तो दरवाजे की ओर से ही पूछा कि कौन है, और फिर ये देखकर फातिमा की हैरत की इंतहा न रही कि गेट पर उसके वालिद खड़े थे। उदासियों और फिक्रों में गिरी फातिमा ने जब वालिद का सरापा सामने पाया तो बिखर गई। वालिद के गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी। फातिमा के वालिद मामला समझ गए। 2-4 सलवातें इब्राहिम को सुना डाली और फातिमा से कहा, अपना सामान बांधो और फौरन मेरे साथ अस्फहान चलो, अब वो इसे हरगिज यहाँ नहीं रहने देंगे। मगर फातिमा इब्राहिम को इत्तला दिए बगैर कैसे जा सकती थी। और जब फातिमा ने बताया कि हफ्ता भर से इब्राहिम का फोन नहीं आया, वो इब्राहिम के फोन का इंतजार कर रही है, ये सुनकर तो फातिमा के वालिद को ठीक ठाक गुस्सा हो गई। इनका बस नहीं चल रहा था कि इब्राहिम सामने हो और वो इब्राहिम का गिरेबान पकड़ ले। वो फातिमा पर ही बरस पड़े, क्योंकि फातिमा इन्हें इत्मीनान दिलाकर आई थी कि इब्राहिम आजकल लाइन पर नहीं है, इसलिए रात को घर आ जाते हैं, वो अकेली नहीं होती। दूसरे दिन सुबह ही सुबह इब्राहिम का फोन भी आ गया। फातिमा ने इब्राहिम को बताया कि बाबा मुझे वापस अस्फहान ले जाने के लिए आए हैं। वो किसी तरह भी तैयार नहीं कि मैं बच्चों को लेकर मजीद यहाँ ठहरूं। फातिमा ने इब्राहिम की बहुत खुशामदीद की कि जब तक बाबा यहाँ हैं एक बार आकर मिल लें, बाबा को इत्मीनान हो जाएगा और मुझे ले जाने का इरादा मुलतवी कर देंगे। फातिमा की बात खत्म हुई तो इब्राहिम ने जवाब दिया कि वो फिलहाल नहीं आ सकते, लाइन पर सूरत हाल बहरानी है
اور نہ ہی یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ ہیبر آپریشن کب تک چلے گا۔ فون رکھنے کے بعد فاطمہ نے ابراہیم کی بات پر غور کیا کہ ابراہیم ہر بار کسی بھی مشن پر جانے سے پہلے اس سے اصرار کرتے تھے کہ اصفہان چلی جائے، بچوں کے ساتھ تنہا نہ رہے، مگر اس بار ابراہیم نے صرف یہ کہا تھا کہ فاطمہ تمہاری مرضی ہے، جیسا بہتر سمجھو۔ پھر فون کے پیچھے ابراہیم کی بہت سی آہستہ آواز سنائی دی تھی، فاطمہ کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ اصفہان مت جاؤ، شاید میں۔ ابراہیم کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی لائن منقطع ہو گئی تھی۔ فاطمہ ایک طرف تو ابراہیم کی آواز سن کر خوش تھی اور دوسری طرف فکر مند کہ ابراہیم کیا کہنا چاہ رہے تھے۔ پھر اس نے فیصلہ کیا کہ اصفہان نہیں جائے گی، ہیبر آپریشن کے نتیجے تک یہاں ہی رہ کر ابراہیم کا انتظار کرے گی۔ مگر فاطمہ کے والد کچھ بھی سننے کو تیار نہ تھے۔ انہوں نے فاطمہ کو اتنا مجبور کیا کہ وہ بچوں کو لے کر اصفہان چلی آئی۔ فاطمہ نے اصفہان آنے کے 2 دن بعد ابراہیم کا فون آیا۔ ابراہیم بار بار ایک ہی جملے کو تکرار کر رہے تھے، فاطمہ تمہیں اور بچوں کو دیکھنے کے لیے میرا دل تڑپ رہا ہے۔ وہ بہت بے قراری سے کہہ رہے تھے، میں چاہے ایک دن کے لیے آؤں، تم لوگوں کے پاس ضرور آؤں گا، اور اگر خود نہ آ سکا تو کسی کو تم لوگوں کو لینے بھیجوں گا، آؤ گی نا؟ ہاں جی جاں، اندھا کیا چاہے 2 آنکھیں، کیوں نہیں آؤں گی؟ فاطمہ نے بھی بے چینی سے جواب دیا۔ وہ اصفہان آ کر بہت پچھتا رہی تھی، مگر اس بار والد صاحب کے آگے اس کی ایک نہ چلی۔ انہوں نے فاطمہ سے کہا تھا کہ اگر وہ ان کے ساتھ اصفہان نہیں آئی تو وہ بچوں کو لے کر چلے جائیں گے، وہ یہیں اپنے شوہر کا انتظار کرتی رہے۔ اور فاطمہ کو پتا تھا کہ اگر بابا نے ایسا کہا ہے تو وہ ایسا کر گزریں گے۔ اس نے ہمیشہ اپنے والد کو فیصلوں میں اٹل پایا تھا۔ پھر 1 دن گزرا، 2 دن گزرے، 3 دن گزر گئے، اور پھر 1 ہفتہ گزر گیا، لیکن نہ ہی ابراہیم آئے اور نہ ہی کوئی انہیں لینے آیا جو ابراہیم کے پاس انہیں لے جائے۔ فاطمہ جب سے اصفہان آئی تھی ہر وقت پریشان اور سوچوں میں گری رہتی تھی۔ ہیبر آپریشن کو آج 14واں دن تھا۔ ہیبر آپریشن کس موڑ پر ہے؟ ہر روز ٹی وی اور ریڈیو سے تفصیلات بتائی جا رہی تھی۔ یہ کارروائی انتہائی حساس مرحلے میں داخل ہو چکی تھی۔ یہ ایک کمسان کی لڑائی تھی۔ فاطمہ سارا دن اپنے آپ کو مصروف رکھنے کی کوشش کرتی، مگر آسمان پر شب کی سیاہی پھیلتے ہی اس کا ذہن پھر سوچوں میں گر جاتا۔ ابراہیم کی طبیعت کیسی ہے؟ کہاں ہے؟ اسے اسلام آباد گرب سے نہیں آنا چاہیے تھا۔ ہو سکتا ہے ابراہیم کو موقع مل جاتا اور وہ اس رات کچھ دیر کے لیے ہی ہم سے ملنے آ جاتے۔ اس روز جو ان کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی فون کی کال کٹ گئی تھی، ہو سکتا ہے وہ یہی کہنا چاہ رہے ہوں۔ آج بھی اپنے بستر پر لیٹی کروٹیں بدلتی فاطمہ یہی سب سوچ رہی تھی۔ اس سے پہلے ابراہیم جب مشن پر جاتے تھے، فاطمہ کے دل کا ایک گوشہ پکار پکار کر کہتا تھا کہ ابراہیم واپس آ جائیں گے، مگر اس بار اس کے دل کی کیفیت بدلی ہوئی تھی۔ ابراہیم اس بار عجیب انداز میں اس سے رخصت ہوئے تھے۔ اس روز ابراہیم کی اس سے اور بچوں سے بے روحی، پھر جانے سے پہلے گھٹنوں میں سر دے کر رونا اور فاطمہ سے نگاہیں ملائے بغیر خدا حافظ کہہ کر چلے جانا، یہ سب کیا معنی رکھتا تھا؟ یہی سب سوچتے سوچتے فاطمہ کی آنکھ لگ گئی۔ رات کا درمیانی پہر تھا۔ اس نے بمشکل آدھا گھنٹہ نیند لی ہوگی اور چونک کر اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اسے ایسا لگا جیسے باہر سخت طوفان آیا ہو۔ اسے اپنا دم گھٹتا محسوس ہو رہا تھا۔ فاطمہ نے پاس سوئی چھوٹی بہن کو جگایا۔ بہن نے فاطمہ کی بات سن کر کہا، باجی طوفان تو کیا ہلکی سی ہوا بھی نہیں چل رہی، آپ نے خواب دیکھا ہوگا۔ مگر فاطمہ کو مسلسل طوفانی ہوائیں چلنے کا شور سنائی دے رہا تھا۔ فاطمہ نے خیال جھٹک کر پھر سے تکیے پر سر رکھا اور ایک بار پھر سونے کی کوشش کرنے لگی۔ ابھی اسے سوئے کچھ لمحے ہی گزرے تھے کہ دوبارہ آنکھ کھل گئی۔ فاطمہ گھبرا کر اٹھ بیٹھی، زور زور سے رونا شروع کر دیا۔ اس کے رونے کی آواز پر والدہ بھی اٹھ کر آ گئی اور اسے پوچھتی رہی کہ کیا اس نے برا خواب دیکھا ہے۔ فاطمہ نے ہچکیوں کے درمیان بتایا کہ اس نے خواب میں دیکھا ہے کہ وہ آئینے کے سامنے کھڑی ہے اور اس کے سر کے بال سفید ہو گئے ہیں۔ کہیں ابراہیم کو تو کچھ نہیں ہو گیا؟ والدہ نے اسے تسلی دیتی رہی اور کہا کہ اس کا ذہن ابراہیم کے لیے پریشان ہے،
اس لیے ایسا خواب دیکھ رہی ہے۔ دوسری رات بھی فاطمہ نے یہی خواب دیکھا کہ آئینے کے سامنے کھڑی ہے اور جیسے ہی اپنا اسکارف اتارا کر دیکھتی ہے، سر کے سارے بال سفید ہو گئے ہیں، چہرے پر جھریاں پڑ گئی ہیں، وہ ایک دم سے بہت بوڑھی لگ رہی ہے۔ نیند فاطمہ کی آنکھوں سے کوسوں دور جا چکی تھی۔ اس نے ایک نگاہ پاس سوئے دونوں بچوں پر ڈالی جو دنیا مافیا سے بے خبر میٹھی نیند کے مزے لے رہے تھے۔ اس نے اپنے مضطرب دل کو سنبھالا، وضو کیا اور نماز شب کے لیے کھڑی ہو گئی۔ پھر کچھ دیر قرآن پاک کی تلاوت کی اور رو رو کر ابراہیم کی خیریت کی دعائیں کرتی رہی۔ آج کی اس یخ بستہ رات اور تاریک آسمان پر جلملاتے ستاروں کے درمیان فاطمہ کی دعاؤں کا پورا چاند چڑھا ہوا تھا۔ صبح فاطمہ کو اصفہان کے اطراف میں کسی کام کے لیے جانا تھا۔ اس نے دونوں بچوں اور چھوٹی بہن کو بھی ساتھ لیا۔ واپسی میں وہ خالہ کی طرف چلی آئی، مگر اس کا دل آج کہیں نہیں ٹھہر رہا تھا۔ خالہ دوپہر کے کھانے پر روکتی رہ گئی، مگر وہ واپس گھر آنے کے لیے خالہ کے گھر سے نکل آئیں۔ دل میں اٹھتا بے ہنگم شور اسے کسی بڑے حادثے کی خبر دے رہا تھا۔ فاطمہ بچوں کو لیے بس میں سوار ہوئی۔ مہدی کو بہن نے لیا ہوا تھا، مصطفیٰ فاطمہ کی گود میں تھا۔ بس میں لگے ریڈیو سے 2 بجے کی خبروں کا اعلان ہوا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ محمد رسول ڈویژن کے کمانڈر ابراہیم ہمت گزشتہ روز۔ فاطمہ نے خبر سنی اور اپنے مضطرب دل کو سنبھالتے ہوئے بڑی آس سے بہن کی طرف دیکھا کہ بہن کہہ دے، باجی آپ نے سننے میں غلطی کی ہے، خبر غلط ہے۔ لیکن بہن کے چہرے کی اڑتی رنگت دیکھ کر فاطمہ بہت کچھ سمجھ گئی۔ بہن نے فاطمہ سے نظریں چڑا کر منہ نیچے کر لیا۔ اس نے حالی نگاہوں سے بس میں بیٹھے مسافروں پر ایک نگاہ دوڑائی۔ کچھ تو خبر سن کر آپس میں تبصرے کر رہے تھے، کچھ خبر سن کر افسوس کے انداز میں سر ہلا رہے تھے۔ اس کی تقدیر کا فیصلہ ہو چکا تھا۔ ابراہیم عشق مزاجی کو رہا کر کے عشق حقیقی میں مست اپنی آرزو کو پہنچ چکے تھے۔ فاطمہ کے سلگتے سینے سے پردرد فریاد بلند ہوئی، ڈرائیور سے کہو گاڑی روکے، کیا خبر نہیں سنی؟ ابراہیم میرے شوہر ہیں، ابراہیم شہید ہو گئے ہیں، ابراہیم میرے بغیر ہی چلے گئے ہیں۔ فاطمہ رو رہی تھی، چیخ رہی تھی۔ اس کے بعد اسے کچھ ہوش نہیں رہا۔ آنکھ کھلی تو ہاسپٹل میں تھی اور ڈاکٹر اس پر جھکے ہوئے تھے۔ وہ کئی گھنٹے بے ہوش رہی تھی۔ آہستہ آہستہ فاطمہ کو سب کچھ یاد آنے لگا۔ دوپہر والا واقعہ اس کی نگاہوں میں گم گیا۔ ایک بار پھر اس کا دم سینے میں گھٹنے لگا۔ اسے بتایا گیا کہ کچھ دیر پہلے ابراہیم کے جنازے کو تہران میں تشییع جنازہ کے بعد ہراز لے گئے ہیں۔ شہرزہ اصفہان سے کچھ کلومیٹر دور شہید ابراہیم ہمت کا آبائی شہر ہے۔ رات کی سائے زمین پر پھیل چکے تھے۔ فاطمہ کا اصرار تھا کہ اسے بھی شہرزہ لے کر جایا جائے۔ جب تک وہ اپنی آنکھوں سے ابراہیم کے جنازے کو نہیں دیکھ لے گی، یقین نہیں کرے گی۔ فاطمہ اس وقت جس کیفیت سے گزر رہی تھی، ابراہیم ہمت کی شہادت کا یقین کر لینے کے باوجود بے یقینی کسی کیفیت میں تھی۔ وہ ہر آنے والے کو امیدواروں کی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ کوئی یہ کہہ دے کہ ابراہیم ہمت کی شہادت کی خبر غلط تھی، وہ زندہ ہے۔ وہ سب سے رو رو کر یہی کہے جا رہی تھی، ابراہیم نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ مجھے لینے آئیں گے، میں ان کا انتظار کر رہی ہوں۔ شہرزہ پہنچ کر معلوم ہوا کہ شہید کا جنازہ سردھانے میں ہے اور کسی کو بھی شہید کا جنازہ دیکھنے کی اجازت نہیں، حتیٰ والدہ اور اہلیہ کو بھی۔ صدمے سے نڈال فاطمہ نے جب یہ سنا تو کہا کہ وہ جب تک اپنی آنکھوں سے شہید کے جنازے کو نہیں دیکھ لے گی تدفین نہیں ہونے دے گی۔ کیا پتا آپ سب نے شناخت میں غلطی کی ہو اور وہ ابراہیم نہ ہو۔ فاطمہ تک یہ بات پہنچ گئی تھی کہ شہید کا جنازہ بے سر ہے۔ بڑی مشکل سے سپا کی طرف سے اسے اجازت ملی۔ شہرزہ پہنچ کر فاطمہ بہت دیر تک ابراہیم کی والدہ سے لپٹ کر روتی رہی، مگر ابراہیم ہمت کی والدہ بہت مطمئن تھی۔ وہ آنے والے سے یہی کہہ رہی تھی کہ میرے ابراہیم کو امام حسین نے مجھے ہدیہ کیا تھا، وہ میرا معجزے کا بچہ تھا اور میں نے اپنے امام کو ہی اپنے ابراہیم کو ہدیہ کر دیا، اور میں اپنی شہزادی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے سامنے سرخرو ہو گئی۔ ابراہیم ہمت کی ماں نے
اپنے جگر کے ٹکڑے کو اسلام پر فدا کر کے ممتا ایسی قوی جذبے کو فتح کر لیا تھا اور اہل بیت علیہ السلام کی خدمت میں سرخرو ہو گئی تھی، مگر فاطمہ ابھی اس مرحلے پر نہیں پہنچی تھی۔ وہ ابراہیم کی ساری باتیں، نصیحتیں جو ابراہیم نے اسے کی تھی، سب بھول گئی تھی۔ ابراہیم اکثر اس سے کہتے تھے کہ فاطمہ، میری شہادت کے بعد چیخو پکار مت کرنا، حوصلہ مت ہارنا، صبر سے کام لینا، ورنہ میری بڑی بے عزتی ہو جائے گی۔ فاطمہ بھی جواب میں کہتی، میں نے آپ سے شادی ہی اس لیے کی ہے کہ آپ جہاں جائیں میں آپ کے ساتھ رہوں، تاکہ مجھے بھی شہادت کا درجہ مل جائے۔ اگر ایسا نہیں ہوا، آپ مجھے اکیلے چھوڑ کر جامع شہادت پی گئے، تو میں اتنا چیخوں اور پکاروں گی کہ آپ کی خوب بے عزتی ہو۔ یہ بات تو وہ مذاق کی حد تک کہتی تھی، مگر اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ ابراہیم کی شہادت کی خبر سنتے ہی ریت پر بنے گروندے کی طرح ایک دم ڈہ جائے گی۔ غم و عالم کی سیاہ چادر اوڑے آج کی یہ رات فاطمہ کو کتنی طولانی لگ رہی تھی۔ کتنا فرق تھا اس مصیبت بری رات میں اور ان خوبصورت راتوں میں جب ابراہیم بارگاہ ازدی میں سر بسجود ہوتے تھے اور اس کی خوبصورت باحیہ آنکھیں اپنے معشوق سے وصال کے لیے گریہ کر رہی ہوتی تھی، اور پھر ابراہیم جائے نماز پر ہی کچھ دیر کے لیے سو جاتے تھے۔ ایسے میں فاطمہ ابراہیم کے پر نور چہرے کو تکتے ہوئے خدا سے دعا کرتی تھی کہ یہ رات ٹھہر جائے اور وہ یوں ہی ابراہیم کے پر نور اور پاکیزہ چہرے کو تکتی رہے۔ اس کے لیے یہ لمحہ بہت قیمتی ہوتے تھے۔ یہ لمحات بالآخر درد و عالم میں ڈوبی یہ رات بھی اپنے اختتام کو پہنچ گئی۔ اذان فجر نے صبح کی آمد کا اعلان کیا۔ کچھ دن چڑھا تو سپاہ کی گاڑی فاطمہ کو سر دھانے کے لیے لے جانے کے لیے آ گئی۔ گھر سے باہر آئی تو دیکھا شہر کا رنگ بدلا ہوا تھا، ہر طرف سیاہ پرچم اور ابراہیم کی تصاویر کے پوسٹر لگے ہوئے تھے۔ یہ چھوٹا سا شہر اپنے مکین کی یاد میں ماتم زدہ تھا۔ سخت سردی کے باوجود سوگواروں کا ایک سیلاب تھا جو ابراہیم کے والد کے گھر کی طرف بڑھ رہا تھا۔ ان کی سینہ زنی اور آہو نالہ کی آوازوں نے فضا کو سوگوار کیا ہوا تھا۔ ابراہیم سب کے دلوں میں اترے ہوئے تھے۔ جو بھی ایک بار ابراہیم سے ملتا ان کا گرویدہ ہو جاتا تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے زمین و آسمان اور گرد و پیش کی ہر شے شہید ابراہیم کے سوگواروں کے ساتھ نالہ و ماتم میں شریک ہے۔ گاڑی سر دھانے کے سامنے جا کر رک گئی۔ ابراہیم، یہ تو میں نے سوچا ہی نہ تھا کہ ایک دن آپ سے ملنے مجھے اس جگہ آنا پڑے گا۔ غم سے لبریز دل لیے فاطمہ نے گاڑی سے اترتے ہوئے ایک نگاہ سر دھانے کے گیٹ پر ڈالی۔ اور بھی لوگ اپنے اپنے شہداء کی شناخت کے لیے یہاں پہنچے ہوئے تھے۔ سر دھانے میں ایک آہو بکا مچی ہوئی تھی۔ وہیں کے کچھ افراد فاطمہ کو سر دھانے میں بنے کمروں میں سے ایک کمرے میں لے آئے۔ فاطمہ ابراہیم ہمت کے بھائی کے ہمراہ کمرے میں داخل ہوئی۔ ہر طرف بڑی بڑی الماریاں نصب تھیں۔ ان الماریوں کی ہر دراز میں شہداء کے جنازے رکھے ہوئے تھے۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی کافور کی مہک فاطمہ کی ناک سے ٹکرائی۔ کمرہ بالکل ٹھنڈا تھا۔ بیچ چھت میں ایک زرد رنگ کا بلب لگا ہوا تھا۔ کمرے کی سیلنگ، کافور کی مہک اور کمرے میں پھیلی زرد رنگ کے بلب کی دھیمی سی روشنی، اس ماحول نے فاطمہ کو مزید وحشت زدہ کر دیا تھا۔ وہاں کے منتظمین نے آگے بڑھ کر ایک دراز کھولی اور فاطمہ کو نزدیک آنے کا اشارہ کیا۔ فاطمہ غم سے نڈال من بر کے قدم اٹھاتی آگے بڑھی۔ جنازے پر نظر پڑتے ہی فاطمہ کے چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا۔ سانس سینے میں اٹک گئی۔ پھٹی پھٹی آنکھیں بے سر جنازے پر گڑی رہ گئی۔ آنکھوں سے آنسو لہو بن کر ٹپکنے لگے۔ کیا آپ ہی مجنون ابراہیم ہیں؟ اگر آپ میرے ابراہیم ہیں تو آپ کی خوبصورت آنکھوں کو کیا ہو گیا؟ اگر آپ میرے ابراہیم ہیں تو مجھے آپ کی ہنسنے اور بولنے کی آوازیں کیوں نہیں آ رہی؟ اور سر وہ کہاں چھوڑ آئے ہیں؟ فاطمہ بین کرتے کرتے کچھ لمحوں کے لیے چپ ہو گئی۔ کمرے میں رندوئی ہوئی دلسوز خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ اچانک فاطمہ کو ابراہیم بہت برے لگنے لگے، بہت خود غرض۔ ابراہیم، مجھے آپ کا یہ مذاق ہرگز پسند نہیں آیا۔ آپ ہماری چھوٹی سی بیماری پر بے چین ہو جاتے تھے، پروانے کی طرح ہمارے گرد گھومتے تھے۔
اب آپ کے دل نے یہ کیسے گوارا کیا ہم اس جگہ پر آپ سے ملنے آئیں اور آپ کو ایسے حال میں دیکھیں کہ نہ آپ کی مسکراہٹ ہے اور نہ ہی آپ کی خوبصورت آنکھیں، نہ آپ کی ہنسی مذاق کی آوازیں ہیں؟ ابراہیم، بہت بونڈا مذاق ہے۔ آپ نے یہ نہیں سوچا کہ آپ کی لیلا یہ سب دیکھ کر مر جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ فاطمہ نے ابراہیم کے پیروں پر گر کر ایک بار پھر بیان کرنا شروع کیا۔ ابراہیم کے پیروں میں وہی جرابیں تھی جو فاطمہ نے آخری بار جاتے وقت ابراہیم کو دی تھی۔ ابراہیم کو وہ جرابیں بہت پسند آئی تھی اور فاطمہ نے ارادہ کیا تھا کہ 2-3 جوڑیاں اور خرید کر ابراہیم کے لیے رکھ لے گی۔ منتظمین نے ابراہیم کے بھائی سے کہا کہ انہیں باہر لے جائیں، مگر یہ کیا، فاطمہ تو چل ہی نہیں پا رہی تھی، اس سے ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھایا جا رہا تھا۔ وہ لڑکھڑا کر زور سے گری اور زمین پر کچھ ڈھونڈنے لگی۔ ابراہیم کے بھائی سخت پریشان ہو گئے، انہوں نے سہارا دے کر اٹھانا چاہا، مگر فاطمہ، وہ تو یہ کہہ رہی تھی کہ میرے تو پاؤں دے دیں، جبھی تو یہاں سے نکلوں گی، بغیر پیروں کے کیسے چلوں؟ فاطمہ کے دونوں پیر بے حس ہو چکے تھے۔ 10 مارچ 1984 کا سورج اپنے ساتھ ڈھیروں سسکیاں اور آہیں لے کر طلوع ہوا۔ آج شیراز کی زمین اپنے محبوب ہستی کو اپنی آغوش میں لینے کے لیے تیار ہو رہی تھی۔ آج دلوں پر حکمرانی کرنے والی عظیم شخصیت سردار ابراہیم ہمت کو ان کی شہادت کے 5ویں دن سپرد حق کیا جانا تھا۔ ایران کے ہر شہر، ہر گاؤں سے، حتیٰ پاوے اور کردستان سے لوگ شہید کے ساتھ اپنی عقیدت و محبت کا اظہار کرنے پہنچے ہوئے تھے۔ شہر تہران میں بھی شہید کا شاندار استقبال کیا گیا۔ شہر تہران، اصفہان، پھر شہراز تک عقیدت مندوں کا ٹھاٹھے مارتا سمندر تھا۔ عوام کی گریہ زاری اور نوحہ و ماتم سے اندازہ ہو رہا تھا کہ شہید ابراہیم ہمت کسی خاص گروپ سے تعلق نہیں رکھتے، وہ سب سے محبت کرتے تھے۔ ان کی خوبصورت مسکراہٹوں اور مہربان نگاہوں کے سب عاشق تھے۔ ہزاروں اشک بار آنکھوں کے درمیان شہید کو سپرد حق کیا گیا۔ 3 روز تک عام سوگ کا اعلان کیا گیا۔ فاطمہ کا حال بہت خراب تھا، وہ اپنے حواسوں میں نہیں تھی۔ پرسے کے لیے آنے والے بھی فوراً سمجھ جاتے کہ فاطمہ نارمل کیفیت میں نہیں ہے۔ اسے بچوں کا بھی ہوش نہ تھا، اسے یاد تھے تو صرف ابراہیم۔ وہ آنے والے سے التجا کرتی کہ ابراہیم سے ملیں تو انہیں میرا یہ پیغام دے دیں کہ فاطمہ آپ کا انتظار کر رہی ہے، آپ نے کہا تھا لینے آئیں گے۔ آہستہ آہستہ فاطمہ کی آنکھوں کی ویرانی بڑھتی چلی گئی۔ وہ خاموش ویران نگاہوں سے ابراہیم کی تصویر کو تکتی رہتی، کبھی چیخ مار کر رونے لگتی۔ تسلی کا کوئی ایسا لفظ نہ تھا جو فاطمہ کے زخمی دل کو سکون دیتا۔ ابراہیم کے ساتھ گزارے یہ 2 سال تو فاطمہ کے لیے ایک ہوا کا جھونکا تھے۔ وہ تو چاہتی تھی کہ ابراہیم کے وجود کی خوشبو سالوں اس کے آس پاس مہکتی رہے۔ اس کے بکھرے ہوئے وجود کو دیکھ کر ایسا لگتا تھا کہ ابراہیم کے چہلم تک بھی زندہ نہیں رہے گی۔ ڈاکٹر اسے سکون کا انجیکشن دیتے تو کچھ دیر کے لیے سو جاتی۔ سردار بے سر شہید ابراہیم کی تعزیت کے لیے آنے والوں کا سلسلہ جاری تھا۔ تقریباً روزانہ مختلف گروپوں سے فاطمہ کے پاس تعزیت کرنے کے لیے لوگ آتے رہے، مگر فاطمہ لا تعلقی سے سب سے مل رہی تھی۔ تہران میں شہداء کے سب سے بڑے قبرستان بہشت زہرا میں بھی شہید ابراہیم کی ہمت کی یاد بود بنائی گئی۔ فاطمہ شہید کی تدفین کے بعد سے اب تک شہید کے مزار پر نہیں گئی تھی۔ وہ ابراہیم سے سخت خائف تھی۔ شہید کا چہلم بھی ہو گیا، مگر فاطمہ شہید کے مزار پر نہیں گئی۔ اس نے سب سے ہنسنا، بولنا، بات کرنا چھوڑ دیا تھا۔ اس کی اس گہری خاموشی اور پورے وجود سے برستی ویرانی کو دیکھ کر آنے والوں کے دل درد سے بھر جاتے تھے۔ فاطمہ کی والدہ اسے اس حال میں دیکھتی اور روز جیتی اور مرتی تھی۔ ڈاکٹرز نے فاطمہ کے والدین کو مشورہ دیا کہ اسے کچھ دن کے لیے وہیں لے جائیں جہاں آخری بار ابراہیم فاطمہ سے مل کر گئے تھے۔ اتفاق سے اسلام آباد گھر والے گھر کی چابی ابھی تک اس کے پاس تھی۔ فاطمہ کے والدین اسے لے کر اسلام آباد گھر آ گئے۔ فاطمہ نے گھر کے صحن میں قدم رکھا تو جیسے ہی اسے بہت کچھ یاد آ گیا ہو، ایک مسکراہٹ سی لبوں پر ابھری۔ ابراہیم نے کہا تھا ملنے آئیں گے،
مجھے کتنا کام ہے، گھر بھی صاف کرنا ہے، کھانا بھی بنانا ہے، ابراہیم کی پسند کی ڈش بھی بنانی ہے۔ بہت دن بعد آئیں گے، بابا آپ جا کر پکنے کے لیے کچھ لے آئیں۔ اچھا کیا آپ آئے؟ ابراہیم آپ کو اور امی کو دیکھ کر بہت خوش ہوں گے۔ ابھی مصطفیٰ اور مہدی کو بھی نہلانا ہے، اتنے دن بعد اپنے بابا سے ملیں گے، خوب چمکتے ہونے چاہیے۔ فاطمہ اپنی والدہ سے بولتی جا رہی تھی اور ساتھ ساتھ کام بھی نپٹاتے جا رہی تھی، اور فاطمہ کی والدہ انتہائی بے بسی سے بیٹی کو پیش آنے والے مشکلات کا تصور کر کے دل ہی دل میں روتی رہی۔ دوپہر سے شام ہوئی، پھر رات کے سائے آسمان پر پھیلنے شروع ہوئے۔ فاطمہ تھوڑی تھوڑی دیر میں کمرے کا دروازہ کھول کر صحن میں جانگتی اور واپس آ جاتی۔ رات کافی ہو چکی تھی، دونوں بچے سو چکے تھے۔ والدہ نے فاطمہ کو بھی زبردستی سونے کے لیے لٹا دیا، مگر اس کی آنکھوں میں نیند کہاں تھی، وہ تو ابراہیم کا انتظار کر رہی تھی۔ رات کا آخری پہر تھا کہ فاطمہ کو ابراہیم کے وجود کی خوشبو محسوس ہوئی۔ وہ چونک کر بیٹھ گئی۔ ہاں وہ ابراہیم ہی تھے، ابراہیم تھے، کمرے کے دروازے پر سر جھکائے کھڑے تھے۔ فاطمہ اپنی جگہ سے اٹھ کر ابراہیم کی طرف اس نے آنا چاہا، مگر اسے لگا جیسے کسی نے اسے مضبوطی سے پکڑ کر بٹھا دیا ہو۔ اس نے آواز دی، ابراہیم اندر کیوں نہیں آتے؟ مگر ابراہیم نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اپنا جھکا ہوا سر اٹھایا، آنکھیں آنسو سے لبریز تھی، ان نگاہوں میں شکوہ تھا، درد تھا، لیکن لگتا تھا ابراہیم بہت کچھ کہنا چاہ رہے ہوں مگر کہہ نہیں پا رہے۔ فاطمہ لرز گئی، پھر ابراہیم دروازے سے ہی واپس چلے گئے، اور فاطمہ اسے ایسا لگا جیسے گہری نیند سے چونکی ہو۔ 1984 آج کی صبح فاطمہ کے لیے بڑی اجلی اجلی سی تھی۔ صحن میں ہلکی ہلکی دھوپ پھیلی ہوئی تھی، کچھ دن سے سردی کچھ اس میں کمی آئی تھی۔ صحن میں لگے سدرا کے درخت پر چند چڑیاں چہچہا رہی تھیں، ایسا لگتا تھا اپنے رب سے کہہ رہی ہوں، پروردگار تیرا شکر ہے، تو نے ہمیں آج کی صبح بھی دیکھنا نصیب کی۔ فاطمہ کی والدہ بھی اٹھی ہوئی تھی، انہوں نے ناشتہ بھی تیار کر لیا تھا۔ ناشتہ کر کے فاطمہ نے اپنا ضروری سامان سمیٹا۔ اس گھر سے فاطمہ کی بہت خوبصورت یادیں وابستہ تھیں، 2 چھوٹے چھوٹے کمرے، چھوٹا سا ہال، ساتھ ہی مختصر سا کچن، چھوٹا سا صحن جو رات میں چنبیلی کی خوشبو سے مہکتا تھا۔ اگرچہ مختصر سا ٹائم اس گھر میں گزارا، پر فاطمہ کو یہ گھر جنت کا ٹکڑا ہی لگتا تھا۔ وہ اکثر ابراہیم سے کہتی تھی، مجھے جنت لے کر کیا کرنا ہے؟ جس گھر میں ابراہیم کے وجود کی خوشبو ہو وہ گھر جنت ہی ہے۔ ابراہیم کے ہمراہ یہ 2 سال فاطمہ نے زمین پر نہیں بلکہ آسمان پر رہ کر گزارے تھے۔ اس گھر کا کونا کونا ابراہیم کے وجود کا احساس دلا رہا تھا۔ فاطمہ نے حسرت بری نگاہوں سے اس گھر کے در و دیوار کو الوداع کہا، جہاں اب کبھی اسے پلٹ کر نہیں آنا تھا۔ اصفہان پہنچتے پہنچتے رات ہو چکی تھی۔ فاطمہ نے بچوں کو اپنے والدین کے حوالے کیا اور خود ابراہیم کے مزار پر آنے کے لیے گلزار شہداء آ گئی۔ اور بھی لوگ وہاں اپنے شہیدوں کی قبروں پر موجود تھے۔ ابراہیم کی قبر پر نظر پڑتے ہی ایک بار پھر ضبط کے بندھن ٹوٹے اور آنسو لہو بن کر ابراہیم کی قبر کو سرخ پھولوں سے ڈھانپنے لگے۔ 1 مہینے سے ابراہیم کے فراق میں سوز و عشق سے دہلتے ہوئے فاطمہ کے سینے میں جو آگ روشن تھی وہ سلگتے الفاظوں کی شکل اختیار کر گئی تھی۔ وہ رات فاطمہ نے اپنے مجنوں کی قبر پر سر رکھ کر گزار دی، اپنے زخمی دل کا حال سناتی رہی، اپنی تنہائی اور بے کسی کی گلے کرتی رہی۔ وہ جس نے ایک بار بھی ابراہیم سے اپنی تنہائی کا شکوہ نہیں کیا تھا، آج سب کچھ کہتی رہی۔ اس وقت ابراہیم اس کے آس پاس ہی تھے، وہ ہزاروں لوگوں میں بھی ابراہیم کے وجود کی خوشبو محسوس کر سکتی تھی۔ سورج نے انگڑائی لے کر بادلوں کی اور سے سر نکالا تو فاطمہ کے اندر کا شور بھی تھم چکا تھا۔ اس کی روئی روئی آنکھوں سے عزم و ثبات کا نیا سورج طلوع ہو رہا تھا۔ میری ہستی، میرے مجنوں، فاطمہ کی لہو روتی آنکھوں اور زخمی دل کو چبھتی قرار آ گئی۔ جب وہ آپ سے آ ملے گی، مگر آپ کی لیلا آپ سے وعدہ کرتی ہے وہ آپ کا سر جھکنے نہیں دے گی۔ آپ کہتے تھے فاطمہ ہمت سے کام لینا، اب یہ فاطمہ ہمت بن کر رہے گی۔ فاطمہ اپنے بکھرے وجود کے ٹکڑوں کو سمیٹ سمیٹ کر اپنے ہم سفر سے عہد و پیمان باندھتی ایک عزم و حوصلے کے ساتھ اٹھ کھڑی ہوئی۔
अब इसे रास्तों के कांटों से डरे बगैर इब्राहिम के मिशन को आगे बढ़ाना था। इस इश्क के हकीकी तक पहुंचना था जिससे इब्राहिम सरशार थे। इसे अब रास्ते के कांटों से कोई डर न था। स्याहो तारीक रातें जो इसके इंतजार में थी, इनका कोई खौफ न था। वो तो इब्राहिम की रूह से, इनके इश्क से अपनी हिम्मतें बढ़ा रही थी। इब्राहिम हिम्मत ने अपनी हिम्मतें फातिमा के सुपुर्द कर दी थी। इब्राहिम कहते थे, इश्क पायदार जज्बे का नाम है। इश्क उभरता है तो कभी गरूब नहीं होता। जो गरूब हो जाए वो इश्क नहीं। इश्क के हकीकी तो तलू ही तलू है। हर आन इसकी रोशनी बढ़ती ही जाती है। हीला हिम्मत यानी फातिमा को इब्राहिम की हिम्मतों से अपने इश्क को गरूब होने से बचाना था। इसे अपने इश्क को तलू रखना था। इब्राहिम की दी हुई हिम्मतों ने इसे एकदम ही मजबूत कर दिया था। इब्राहिम की शहादत के साल भर बाद हीला हिम्मत दोबारा यूनिवर्सिटी में उसने एडमिशन ले लिया। इसी दौरान महाज की सेकंड लाइन पर अपनी खिदमत जारी रखी। इस सिलसिले में एक दो बार इसे पावे भी जाना पड़ा, जहां इब्राहिम की तस्वीरों के बड़े बड़े पोस्टर पावे के दरो दीवार पर लगे देखे। पावे में गुजरे वक्त को याद करके इसका दिल भर आया और आंखें बारिश की तरह बरसने लगी। शहीद इब्राहिम हिम्मत ने पावे में शिया सुन्नी इत्तेहाद बरकरार करने और पावे को कोमला ग्रुप से निजात दिलाने में अहम किरदार अदा किया था। यही वजह थी कि शहर पावे का बच्चा बच्चा इब्राहिम हिम्मत का दिल दादा और अकीदतमंद था। जिस वक्त हैबर ऑपरेशन की जंगी मशकें शुरू हुई थी, इब्राहिम ने फातिमा से कहा था कि हैबर ऑपरेशन के बाद इन्हें एक मिशन पर कुछ अरसे के लिए लुबनान जाना होगा और तुम भी हमराह होगी। मगर इब्राहिम के साथ लुबनान जाने की सिर्फ हसरत ही रह गई थी। यूनिवर्सिटी से फारिग होने के बाद फातिमा हिम्मत बच्चों को लेकर कुम चली आई। वहां सेकेंडरी स्कूल में केमिस्ट्री पढ़ाने के साथ साथ बच्चियों के लिए दफाई ट्रेनिंग की क्लासेस भी लेती रही। साथ ही सकाफती सरगर्मियां भी इंजाम देती रही। कुम में फातिमा का घर इब्राहिम के हमदर्द साथी का हेडक्वार्टर बना रहता। अक्सर तो अपनी फैमिलीज के साथ कई कई दिन फातिमा के यहाँ रहते। उनका कहना था, हम जब भी आते हैं ऐसा लगता है शहीद इब्राहिम हिम्मत हमारे इस्तकबाल को मौजूद हैं। फातिमा अक्सर अपने दोस्तों से हंसकर कहती, कुद्स का रास्ता करबला से गुजर कर और जन्नत का रास्ता मेरे घर से गुजर कर जाता है। जंगबंदी के बाद फातिमा हिम्मत दोबारा अस्फहान शिफ्ट हो गई। अस्फहान की एक यूनिवर्सिटी में केमिस्ट्री की टीचर की हैसियत से जॉब कर ली। महदी स्कूल जाने लगा था और मुस्तफ़ा खूब अपने बाबा शहीद इब्राहिम हिम्मत की शक्ल का होता जा रहा था। आने वाले जब फातिमा से कहते कि ये तो बिल्कुल शहीद की शक्ल का है, तो फातिमा की आंखें नम हो जाती। वो खुदा का लाख लाख शुक्र अदा करती कि मुस्तफ़ा की शक्ल में इब्राहिम हर लम्हा इसके पास मौजूद है, इसके सामने है। फातिमा ने अपने आप को बहुत मसरूफ कर लिया था। दिन भर अपना दर्दो गम सीने में छुपाए मसरूफ रहती, मगर रात के अंधेरे फैलते ही फातिमा को इब्राहिम की यादें घेर लेती। रात की तारीकी इसकी रफीको मोनस थी। दिन की रोशनी में अपना दर्द छुपाने वाली फातिमा हिम्मत रात होते ही बिखर जाती, टूट फूट जाती। घंटों इब्राहिम के लिए आंसू बहाती, फिर खुदा से अपने लिए सब्र इस्तकामत तलब करती। जिंदगी कठिन थी, सख्त थी। जिंदगी के किसी मोड़ पर जब कभी फातिमा के कदम डगमगाते, इब्राहिम की हिम्मतें इसे थाम कर फिर से खड़ा कर देती। एक रोज मुस्तफ़ा को सख्त बहार हो गया। किसी तरह इसका बहार नहीं उतर रहा था। फातिमा ने शिकवे के अंदाज में इब्राहिम को पुकारा, इब्राहिम मैं बहुत थक चुकी हूँ, अगर बच्चों को संभालें। फातिमा बच्चे को लिए गनूदगी की कफियत में थी कि एकदम इब्राहिम की खुशबू से कमरा महक गया। इब्राहिम कमरे में दाखिल हुए। मुस्तफ़ा को फातिमा की गोद से लिया, बालों में हाथ फेर कर इसका माथा चूमा, फिर इसे दोबारा फातिमा की गोद में लिटा दिया और चले गए। फातिमा ने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा। मुस्तफ़ा का बहार उतर चुका था और वह सुकून की नींद सो रहा था। कमरे में फैली खुशबू इब्राहिम की मौजूदगी का पता बता रही थी। सुबह होते ही फातिमा मुस्तफ़ा को लेकर डॉक्टर्स के यहाँ दौड़ी। डॉक्टर ने चेकअप के बाद बताया कि अब इसे कुछ भी नहीं हुआ, ये बिल्कुल ठीक है, आप इसे हम यहाँ ले आई हैं। वक्त का पहिया घूमता रहा। इब्राहिम इसी तरह फातिमा को अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाते रहे। शहीद इब्राहिम हिम्मत, जिन्हें फातेह दूल्हा यानी दिलों का फातेह कहते हैं,
کا لقب دیا گیا۔ شہادت کو 35 سال کا عرصہ گزر چکا ہے۔ ہیلا فاطمہ ہمت کی زندگی کا سفر ابھی جاری ہے۔ شہید ابراہیم ہمت کی نشانیاں، مہدی ہمت اور مصطفیٰ ہمت اپنی ماں سے ہر روز اپنے بابا شہید ہمت کی بہادری، شجاعت، خدا سے محبت، اثار و وفاداری کے قصے سنتے ہیں۔ اب ہبرو جوان میں تبدیل ہو چکے ہیں اور اپنے بابا ہمت کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنے بابا ابراہیم اور ماں فاطمہ ہمت کا سر فخر سے بلند کیا ہوا ہے۔ فاطمہ ہر روز آئینے کے سامنے کھڑی ہوتی ہے اور گزرے ہوئے ماہ و سال پر نظر دوڑاتی ہے۔ وہ دن جب وہ شوق شہادت لے کر پاوے پہنچی تھی، مگر تقدیر میں اس طرح لکھا تھا کہ وہ ایک ابراہیم قربان کرے گی تو 2 ابراہیم جیسے جوان اپنے دامن میں پرورش دے کر اسلام کے حوالے کرے گی۔ جذبہ شہادت اب بھی فاطمہ کی پیاسی روح میں معجزہ ہے۔ وہ جس شہادت کی آرزو لیے ابراہیم کے ہمراہ ایسے علاقوں میں رہنے کے لیے تیار ہو گئی تھی جہاں سے سب چھوڑ کر جا چکے تھے، اس جذبے میں ابھی تک اسی طرح تازگی ہے۔ وہ ہر روز ابراہیم کے کہے ہوئے لفظوں کو دہراتی ہے۔ ابراہیم نے اس سے کہا تھا، فاطمہ، 2 محبت بھرے دلوں کی ملاقات کے لیے آغوش ابد اس دنیا سے کہیں زیادہ موزوں ہیں۔ میں وہاں تمہارا انتظار کروں گا اور وہیں ہم دونوں ملیں گے۔ تو اے مقدس موت، آ اور مجھے اپنی پناہ میں لے لے۔ اے عظیم موت، آ اور مجھے زندگی کی قید سے آزاد کر دے۔ اے سب سے بلند درجے کی موت، یعنی شہادت کا میٹھا جام میرے لبوں سے بھی لگا دے تاکہ وصال یار سے انتظار کی یہ گھڑیاں اپنے اختتام کو پہنچ جائیں۔ تمام شد۔ صحن آہر۔ غروب عشق سے طلوع عشق کا یہ سفر صرف فاطمہ کی کہانی نہیں بلکہ سرزمین ایران کی ان تمام شیر دل عورتوں کی کہانی ہے جو اپنے جذبات و احساسات کو، اپنے وجود کو فراموش کر کے ایک عظیم مقدس مقصد کی خاطر ہمیشہ باقی رہ جانے کے لیے فنا ہو گئی، اور ان کی یہ قربانیاں اسلامی انقلاب کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ و جاوید کر گئی۔ ہزاروں درود و اسلام ایمان سے لبریز ان عظیم خواتین پر۔ محتمہ ہیلا بہبانی یعنی فاطمہ ہمت کی یہ داستان مجھ حقیر نے آپ لوگوں کو سنائی ہے، جو کہ رائٹر نے ان کے انٹرویو کی روشنی میں تحریر کی ہے۔ اس داستان میں اس نقطے کو واضح کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ شہید آسمان سے اترے ہوئے نہیں ہوتے، کوئی عجیب و غریب مخلوق نہیں ہوتے، معصوم نہیں تھے، زمین پر بسنے والے باقی انسانوں ہی کی طرح کے انسان تھے، لیکن اس بلند اور عظیم مرتبے اور مقام تک پہنچنے کے لیے وہ ایک بات اپنے ذہن نشین کر چکے تھے کہ زندہ و جاوید رہ جانے کا راز صرف اور صرف خدا کا بندہ بن کر رہنے میں ہی ہے۔ اے رب کریم، جو لوگ حق کو کیمیا کر گئے، اے کاش ایک نیم نگاہ ہم گناہگاروں پر بھی ڈال دیں۔ آپ کو خیبر آپریشن کی کچھ معلومات دینا چاہوں گی۔ 14 مارچ 1984 کو ایران کے بہادر جوانوں کو 22 روزہ خیبر فوجی آپریشن میں شاندار کامیابی حاصل ہو گئی۔ یہ ایک کمسان کی لڑائی تھی اور اس کی جنگی مشقیں کئی مہینوں سے جاری تھی۔ جزیرہ مجنون عراق کے صوبہ بصرہ میں واقع تیل سے مالا مال ایک اسٹریٹجک علاقہ ہے۔ جزیرہ مجنون پر ایرانی جوانوں کے قابض ہو جانے کے بعد صدامی فورسز کے حوصلے بری طرح سے پست ہو گئے۔ جزیرہ مجنون کے اس خونی آپریشن میں 15,000 عراقی فوجی زخمی اور مارے گئے اور 30,000 ایرانی جوان زخمی اور شہید ہوئے۔ اس آپریشن میں لشکر محمد رسول 27 کے کمانڈر ابراہیم ہمت اور لشکر عاشورہ 31 کے نائب کمانڈر حمید باقری نے جام شہادت نوش کیا۔ خیبر آپریشن میں صدام کی بے بسی اور اس کے کمانڈرز کی شرمناک شکست سے مربوط خبروں کو رجت پسندوں عرب ممالک میں بھی سخت مایوسی سے سنا گیا۔ ایرانی جوانوں نے اس نبرد میں 13 کلومیٹر تیرتے ہوئے پل کی تعمیر کر کے فوجی نوعیت کا انوکھا کام انجام دے دیا۔ اس نے ایرانیوں کے حوصلے بڑھا دیے اور بی بی سی سمیت صدامیوں کا حامی مغربی میڈیا کچھ دن تو خاموش نہ رہا، لیکن اس کے بعد انہوں نے ایران کی فوجی برتری اور خدائی قوت کا اعتراف کر لیا۔ جزیرہ مجنون کو واپس لینے کے لیے صدام نے جتنے بھی حملے کیے، انہیں ایران کے بہادر دلیر اور خدائی طاقت پر ایمان رکھنے والے جوانوں نے اپنی جان پر کھیل کر ناکام بنا دیا۔
जजीरा मजनून जो सद्दाम की पुरस्ट्रेटेजिक का मसला था। अमेरिकी हमायतों और मगरबी मुल्कों खसूसन जर्मनी की जानब से सद्दाम को कीमियाई हथियार फराहम किए गए। कीमियाई हथियारों की फराहमी के बाद जजीरा मजनून पर बेतहाशा कीमियाई हथियार इस्तेमाल किए गए, जिसके सबब ईरानी सिपाहियों का वहां रहना नामुमकिन हो गया। सरे इंजाम इमाम हुमैनी रहमतुल्लाह ने दस्तूर फरमाया कि इलाका को खाली कर दें। जजीरा मजनून पर कब्जे के बाद ईरान को पे दर पे दुश्मन पर बहुत सी कामयाबियां हासिल हुई। जिस तरह हुरम शहर की आज़ादी के साथ कमांडर शहीद जहां आरा का नाम जरूर आता है, इसी तरह जजीरा मजनून और इब्राहिम का नाम एक दूसरे के लिए लाज़िम मजलूम हो गया है। जजीरा मजनून और इब्राहिम हिम्मत सरदार हैबर चश्मे मजनून के नाम से मशहूर हो गए। इस 27 साल के जवान ने सिर्फ ईरानी कौम ही नहीं बल्कि तमाम दुनिया के आज़ादी के मतवालों का सर फहर से बुलंद कर दिया है। सद्दाम ने बीबीसी से ऐलान करवाया था कि कमांडर इब्राहिम जजीरा मजनून पर मौजूद हैं, जो भी इसका सर लाएगा इसे कीमती इनाम से नवाजा जाएगा। मगर वो इब्राहिम हिम्मत का सर हाथ में लेने का ख्वाब भी देखते ही रह गया। इब्राहिम हिम्मत का सर तो खुदा ने बेहतरीन दामों से खरीद लिया था। इब्राहिम हिम्मत की शहादत किस तरह वाक़या हुई? शहीद इब्राहिम की मजलूमियत और जजीरा मजनून सरदार कासिम सुलेमानी की जुबानी। मैं जब अपनी डिवीजन के हमरा जजीरा मजनून पहुंचा तो दुश्मन की तरफ से इंतहाई शदीद गोलाबारी जारी थी। दुश्मन रूसी साहत के 73 ऑर्बिट के टैंकों से गोलाबारी कर रहा था। सरदार कासिम सुलेमानी ने बताया कि इमाम का दस्तूर था कि मजनून के तमाम जजीरा पर कब्जा रखा जाए। मैं जब पहुंचा तो खुदा की कसम इब्राहिम के लश्कर के सिर्फ चंद सिपाही जिंदा रह गए थे। ये जवान इस वक्त तने तन्हा खड़ा था, मगर इमाम की इत्तात में कोताही नहीं थी। मैं जब इब्राहिम से मिला, इब्राहिम की बेबसी तन्हाई पर मेरा दिल खून हो गया। इब्राहिम ने मुझसे कहा, क्या ऐसा हो सकता है कि आप अपनी ड्यूटीज का एक दस्ता मुझे दे दें? सुबह हाजी स्कूटर लेकर दस्ता तहवील में लेने के लिए मेरा फजली की सिमत रवाना हुए, मगर खुदा की सिमत जा रहे थे और वो भी बेसर। इब्राहिम रास्ते में ही दुश्मन की सिमत से तोप का एक गोला इब्राहिम की बाइक पर आ गिरा और इब्राहिम बेसर अपने परवरदिगार की सिमत परवाज कर गए। 2 रोज तक शहीद का जनाजा पुल पर पड़ा रहा और इधर शहीद की डोर मचती रही। फिर एक एम्बुलेंस के ड्राइवर ने बताया कि 2 रोज पहले जब वो कुछ शोहदा के जनाजे लेकर आ रहा था तो 2 जनाजे जिनके सर नहीं थे, वो शनाख्त भी बहुत मुश्किल हो रही थी, पुल के किनारे पड़े थे। मैंने वो जनाजे भी उठाकर पीछे पहुंचा दिए। हम शनाख्त के लिए पहुंचे तो जनाजा हाजी का ही था। शहीद इब्राहिम हिम्मत को जिस ताबूत में दफन किया गया वो लुबनान ने महसूस संदल की लकड़ी से बनाकर शहीद के लिए हदिया किया। शहीद की तदफीन के लिए भी सपा का कहना था कि शहीद को तेहरान के बहिश्त ज़हरा में दफन किया जाए, उनकी वसीयत के मुताबिक। शहीद हिम्मत की वसीयत थी कि इन्हें शहीद चमरान के बराबर में दफन किया जाए और वो जगह शहीद के लिए खाली छोड़ दी गई थी, मगर शहीद की वालिदा के इसरार पर इन्हें अस्फहान में ही दफन किया गया और तेहरान के बहिश्त ज़हरा में शहीद चमरान के मज़ार के बराबर में शहीद की याद बूद बनाई गई, जिसमें उनकी सिपाह की मुकद्दस वर्दी को दफन किया गया। हजारों दरूद सलाम हो उन पाक दिल जवानों पर जिन्होंने अपने नफ्स खुदा की मर्जी पर बेच डाले। हजारों दरूद सलाम हो शहीद इब्राहिम जैसे और इन तमाम जवानों पर जो अलमती अल्लाह व रसूल के मिज़दाक करार पाए। अताई हुसैन फरमाते हैं, सरदार शहीद इब्राहिम की पैदाइश भी एक मोजज़ाना पैदाइश थी। उसके बारे में कुछ यूं बताते हैं कि दुनिया में माओं की 2 किस्में हैं। एक किस्म वो माएँ हैं जो अपनी औलाद की सिर्फ दुनियावी ज़रूरियात का ख्याल रखती हैं, अच्छा खिलाती हैं, अच्छा पहनाती हैं, हर किस्म की परेशानी से अपने को दूर रखती हैं ताकि बच्चा सेहतमंद पैदा हो। दूसरी किस्म की वो माएँ हैं जो औलाद की दुनियावी ज़रूरियात के साथ साथ उनकी रूह की ग़िज़ा का भी ख्याल रखती हैं और आला मकासद इनके सामने हो तो वो भूख प्यास सब भूल जाती हैं। वो ये भी भूल जाती हैं कि वो नन्हा वजूद इनके रहम में परवरिश पा रहा है, इसकी खातिर इन्हें हर किस्म के खतरे से दूर रहना है। वो मंजिल को पाने के लिए सब कुछ भूल जाती हैं। ऐसा ही कुछ नुसरत खातून शहीद इब्राहिम हिम्मत की वालिदा के साथ भी हुआ। एक रोज मशहदी अली अकबर ने
नुसरत खातून से कहा कि वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए जाना चाहते हैं। करबला का नाम सुनना था कि नुसरत खातून जो 8 महीने की हामला थी बेताब हो गई। बिलाहर गिरिया और जारी किया। आहो नाला से इनके शोहर अली अकबर इन्हें अपने साथ ले जाने पर तैयार हो गए। ये वाकया तकरीबन 1955 का है, जब सफर के लिए इतनी सहूलियात मैसर न थी। ये सफर भी आसान नहीं था, खसूसन हामला खवातीन के लिए। मगर कहते हैं कि जब इश्क की बात आ जाए तो अकल खामोशी से अपना रास्ता मोड़ लेती है। नुसरत खातून भी आशिक थी, अपने आका व मौला की आशिक। नुसरत खातून अपने मौला की ज़ियारत का अरमान लिए सफ़र की सख्तियाँ बर्दाश्त करती रहीं और करबला पहुंची। मगर अफसोस के करबला पहुंचते ही जब उनकी हालत खराब हुई और डॉक्टर ने मुआयने के बाद कहा कि बच्चे के बचने की बिल्कुल उम्मीद नहीं है, सिर्फ माँ की जान बचाई जा सकती है, तब इन्हें पता चला कि उन्होंने इस सफ़र पर आकर कितना खतरनाक फैसला किया है। मगर मोहब्बत में बड़ी ताकत है। डॉक्टर माँ की जान बचाने की फिक्र में थे और नुसरत खातून को बच्चे की जान बचाने की फिक्र। नुसरत खातून ने अपने शोहर से कहा कि इन्हें मौला के हरम ले जाएं। गमजदा दिल लिए अपने मौला के दरबार में पहुंची। जरिए मुबारक पर निगाह पड़ते ही रो रो कर फरियाद की, ए मेरे मौला, मेरे बच्चे का कोई कसूर नहीं, ये तो मैं हूँ जो सबके मना करने के बावजूद आपकी मोहब्बत में खिंची चली आई हूँ। बस अगर मेरे बच्चे को मर जाना ही लिखा है तो बेहतर है मुझे भी यही मौत आ जाए। रोते रोते नुसरत खातून पर गनूदगी तारी हुई। हालत गनूदगी में देखती है कि एक मौज़मा ने एक फर्जंद इनके दामन में रखा और फरमाया, ये लो तुम्हारा बेटा, इसका नाम मोहम्मद इब्राहिम रखना। नुसरत खातून एकदम हड़बड़ाकर उठी तो महसूस किया कि इन्हें कोई तकलीफ नहीं है। दोबारा डॉक्टर के पास गई। डॉक्टर ने मुआयने के बाद हैरान रहकर कहा, न सिर्फ ये कि आपका बच्चा सही और सालम है, बल्कि आपको भी कोई तकलीफ नहीं है, आप बिल्कुल नॉर्मल हैं और सफर कर सकती हैं। और फिर इश्क इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना काम कर दिखाया और करबला मोहल्ला से वापसी के कुछ दिनों बाद नुसरत खातून ने एक बहुत ही खूबसूरत आंखों वाले बेटे को जन्म दिया। नुसरत खातून ने बेटे की आंखें देखकर हैरान रहकर कहा, उन्होंने इस खूबसूरत आंखों वाले बच्चे का नाम मोहम्मद इब्राहिम रखा और अहद किया कि इब्राहिम अपने मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की गुलामी करेगा। इब्राहिम हिम्मत को दुनिया में आने से पहले ही अहले बैत अलैहिस्सलाम ने अपनी हिम्मत के लिए इंतखाब कर लिया था। शहीद इब्राहिम हिम्मत फरमाते हैं, जब कोई बहुत ज्यादा खुदा के लिए काम करेगा वो जरूर अपने लिए बुरे अल्फाज भी सुनेगा और हमें तहम्मुल करने चाहिए। और तोहमत इल्जाम झूठ को हमने अगर तहम्मुल नहीं करेंगे तो जरूर मैदान को खाली कर देंगे। जिंदगी ज़िबास्त, शहादत ज़िबातरीन। आशिक शोहदा, आपसे इल्तमास करती हूँ, अगर ये दास्तान आपके लिए मंजिलत का बायस बनी तो इसको दूसरों की दस्तरस में दें। शुक्रिया।